Tassi, Tajo, Jarago, Senabut, Bastius Marinale, Jarago, Senabut, Kebaki, Tel, Kitanale, Nagi, Sasun, Sebut, Kebaki, Tel, Kitanale, Putinahe, to serve the Faname, so Ehue, in Sansebut. عمل ہو زندگی میں تو کفن میں چین کتنا ہے عمل ہو زندگی میں تو کفن میں چین کتنا ہے تو عالم دین یہ سلطانی نبی کو لے علی کو دو عالم دین يا سلطاني نبي كولي علي كولي دو عالم دي يا سلطاني نبي كولي علي كولي حكومت تي حكمراني نبي كولي علي كولي حكومت تي حكمراني نبی کو لے کار ٹھیک ہوئے تھا زبان تو علی کو لے سبحان اللہ ہاتھ ماندہ ہے ڈاکٹر نے سیم نے تو تو میرا سو ہے تو تو نے لے آپ ماشاءاللہ نرد تائی میں میں مولی آنکھو لبائی جی میں مولی سکو کھانے جو لے جم میں مولوی ہوئے جو لے مرے مولوی ہوئے جو لے درمیان اوی زندگیوں لے مولوی نہ ہوئے جو لے مولا بھی خبر دے رہے وہ مولوی ضرور ہوئے ذرا سبحان اللہ یا تو ماشاءاللہ جی کاری جی کی بیٹھا پڑھتا ہے تاچو اے بڑے عظیم بڑے عظیم چہرے میرے سامنے توجہ بارے شاد آئے اور لوگو ماں دی گو تو رکھ کے قبر دی سیڑھی تک دی گل لے یوسف علیہ السلام تے زلیخا دی گل لے میں بطور سبق سنانا توجہ کرنی ہے او ویلا یاد کرو جدا ماں پکوڑا بنایا وچ جھولا جھولیا ہاوی بل بچپن ہے توجہ کرنی ہے حضرت وارث شاہ لکھا وچ بچھوڑے رہے سبحان اللہ لکھا وچ بچھوڑے رہ گے رو رو اترو تھوڑے رہ گے ایک نہ منی اونے میری ہاتھ بھی میرے جوڑے رہ گئے ہاتھ بھی میرے جوڑے رہ گئے ہاتھ بھی میرے جوڑے رہ گئے طارق بھائی عاشق رسول لگ رہا ہے ہاتھ بھی میرے جوڑے رہ گئے عید دے دل ونہ ماہی مل جا ماہی زندگی دے دن تھوڑے رہ گئے ہن تے آ جا مل جا ماہی زندگی دے دن تھوڑے رہ قبر تو لے کے پل تائیں سبحان اللہ جنات خان پڑی بیٹھے تو سدا سبحان اللہ آکھو جنہ نہیں پڑے او لنگر ایڈو چا کے نے نبی سے دینا دے سبحان اللہ ضرور آکھو جس کا کھائیے اس کا گائیے حضرات اے او منظر ہے اے او پل ہے جتو ہر ایک دا گزر ہو گیا ہے ہر ایک دا لیکن توجہ کرنی ہے قبر تو لے کے پل تائیں بنایا کھاؤ رستہ ہے سردار صاحب سارے سردار بیٹھے قبر تو لے کے پل تائیں بنایا کھاؤ رستہ ہے اس رستے دیا سانی نبی کو لے علی کو لے اس رستے دیا سانی
نبی کو لے علی کو لے حکومت تے حکمرانی نبی کو لے علی کو لے تو عالم دی اے سلطانی نبی کو لے علی کو لے نبی کو لے نبی کونے علی کونے حکومت تے حکمرانی نبی کونے علی کونے توجہ کر دیئے یزیدی حشر نو پانی یزیدی حشر نو پانی جدو منگ سن اے رب کہنا او جاؤ پین لئی پانی نبی کو لے علی کو بڑھ دی ہے سبحان اللہ دے دے ہوتا ماشاءاللہ جے سبحان اللہ بڑھ دی ہے یہ اگر دے دے ہوتا بڑھ دی ہے اللہ تو انو حوض کوثر دا پانی نصیب کرے کاری شیر وال سنو تے بڑا مزہ لو یزیدی حشر نو پانی اون چکسی جگ جڑا حیدر دی مولا حیدر دی حیدر دے بچیاں دی ہر دم تازی کرے سی جڑا بڑیاں منگتا پنج تن دا پنج تن دا مار کرے میں او علی تقسیم کرے سبحان اللہ مرضی ہے تہاڈی یار مرضی ہے تہاڈی یار مرضی ہے تہاڈی تھکے بیٹھے ہو تو بس کرو ماشاءاللہ یزیدی حشر نو پانی دی یا علی یا علی یزیدی حشر نو پانی جدو منگ سن اے رب کہنا یزیدی حشر نو پانی جدو منگ سن اے رب کہنا او جاؤ او جاؤ پین لئی پانی نبی کو لے علی کو لے او جاؤ پین لئی پانی تو سایے لے سبحان اللہ کہتا میں نے اندر سوچ رہا ہوں میں بے بے سے کرے گوال پڑھنا چاہا بچو اصل تو لے کے عبد نہیں تائی خدا دے بندیاں دی لے ہکے سوک ہکے ہکے رنجو راحت اندر یزید ڈھیر حسین ہے کے یزیدی حشر نو پانی محفل دے ذوق آیا ہے بر علی بادشاہ دے نال سبحان اللہ کو یزیدی حشر نو پانی جدو منگسن اے رب کہنا او جاؤ پین لئی پانی نبی کو لے علی ساڈا پیکا شہر ہے اے روحلا والا اے مظفر گڑھ اے علی بودا ساڈا پیکا شہر ہے میں تتا پانی کشمیر گیا بیٹھا پہاڑ ہے تے میں ایک بزرگ بیٹھا میں کسی بندے بلیندے نہیں ہے اے پتھریلے لوگ اے بلیندے نہیں پنجابی پٹھو وار بولن والے میں کہا پترا گھبرا نا جے ویلے تو علی دا نام گھن سے پتھری اکثر سبحان اللہ تے پتہ نہیں میں اندر
ਤੇ ਛਾਤੀ ਪਾਤੀ ਬੈਠਾ ਰਹੇ ਆ ਮੈਂ ਆਖੀ ਯਾਰ ਹੁਣੇ ਬੰਦੇ ਬੜੇ ਵੀਆਈਪੀ ਨੇ ਤੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਹੀ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਬੈਠੇ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਤੇ ਬਾਹਰ ਅੰਦਰ ਛਾਤੀ ਪਾਤੀ ਸ਼ਫਕਤ ਰਸੂਲ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਖਿੰਨਾ ਹੈ ਮੁਲਸ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋਟ ਮੇ ਠਣੇ ਗਿਆ ਦਿੱਲੀ ਤੌਰ ਤੇ ਮੈਂ ਮੁਲਤਾਨ ਵੀ ਗਿਆ ਗੋਲਡਨ ਸ਼ਰੀਫ ਵੀ ਗਿਆ ਦਿੱਲੀ ਤੌਰ ਤੇ ਅੰਦਰ ਚਿਸ਼ਤੀਆ ਸ਼ਰੀਫ ਵੀ ਗਿਆ ਕਰਬਲਾ ਵੀ ਗਿਆ ਓਏ ਮੱਕੇ ਮਦੀਨੇ ਵੀ ਗਿਆ ਜਿਵੇਂ ਅਲੀ ਤੇ ਮੂਹ ਤੇ ਗਿਆ ਰੁਕ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿ ਸ਼ਫਕਤ ਰਸੂਲ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾ ਘਿਰ ਸਾਰੇ ਹੀ ਮੁਲਸ بسم اللہ علی دے نام ایک باری سبحان اللہ سارے آنکھو سارے آنکھو کیونکہ بھائی محمد طارق صاحب دے تیرے تے توجہ طارق بھائی بسم اللہ مہمان سارے سے رکھی تے کیونکہ اے وی نبی دا مہمان اے وی نبی دا مہمان اے وی نبی جی میں شفقت رسول مکھن لائی بیٹھے بلا کل کتے لکھایا ہے حضرت امیر خسرو آدھے محمد حست مہمان خدا بند ایدہ مانا ہے محمد اللہ دا مہمان ٹھیک ہے محمد حست مہمان خدا بند دو عالم حست مہمان محمد محمد اللہ دا مہمان ہے تے دوہاں جہاناں وچ جڑی مخلوق ساری محمد دی مہمان ہن تہاڈا میرے وال دھیان ہے اس واسطے جی رہا ایسا تاریخ میں اس پر کے حاضری مکمل جی رہا